پیر صاحب نے ان لوگوں کو تلقین کر کر شعر لکھا جو کہتے ہیں کہ حضور فرمان والا دیوار کے پیچھے کھڑا ہے، حضور نور نہیں ہے، ہم مانتے ہیں حضور نور بھی ہیں اور بشر بھی ہیں، لیکن وہ کہتے ہیں حضور نور نہیں ہے بشر ہے، تو بشر کیسے ہیں وہ بھی بے مثال ہیں۔ پیر صاحب ان لوگوں کو ہدایت کرتے ہوئے تلقین کرتے ہوئے لکھتے ہیں کہ ہاں زیرو زیرو زیرو